حاجة يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره لا لا مهما يقول الدرب فالحق معه لا شريك لك لبيك اللهم لبيك اللهم لبيك اللهم لبيك رب ذو الجلال کے مکرم و معظم گھر کی زیارت یقیناً بڑی دولت اور عظیم سعادت ہے لیکن ہر عمل و عبادت کو شریعت کی رہنمائی میں انجام دینا ضروری ہے بالخصوص جس عمل کا موقع قسمت سے کبھی کبھار ہی نصیب ہوتا ہے روز مرہ کے اعمال کے مقابلے میں اس میں توجہ و تعلم کی مزید ضرورت پیش آتی ہے حج و عمرے کی یہ سی ڈی اسی ضرورت کے پیش نظر بنائی گئی ہے تاکہ حج و عمرے کو جانے والے حضرات کی صحیح رہنمائی ہو سکے حج ہاؤس میں سامان کی حفاظت اور امیگریشن اور دیگر مراحل کے طے ہونے کے بعد بس میں سوار کرنے سے پہلے احرام باندھنے کے لیے کہا جاتا ہے اس لیے کہ ہندوستانیوں کا میقات یلملم فلائٹ کے سفر میں درمیان میں آتا ہے اس لیے حجاج اکرام حج ہاؤس ہی میں احرام باندھ لیں احرام سے پہلے ناخن اور مونچھ تراش لیں غسل کریں بدن پر خوشبو لگائیں سلے ہوئے کپڑے احرام سے پہلے نکال لیں اسی طرح جوتے اور موزے اتار لیں اور ایسی چپل جس سے انگلیاں اور ایڑی چھپ جائے استعمال نہ کریں مرد کو احرام کے لیے سفید تہبند اور چادر اوڑھنا سنت ہے پھر دو رکعت سنت احرام کی نیت سے پڑھیں اور تلبیہ لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک اس کا ورد شروع کر دیں پھر حج ہاؤس کی جانب سے جو بس آپ کے لیے تجویز کی گئی ہو اس میں بیٹھ جائیں وہ بس تمہیں سیدھا ایئرپورٹ آپ کی فلیٹ تک پہنچا دے گی لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک اس کے بعد آپ فلائٹ میں سوار ہو جائیں تلبیہ کا ورد نہ بھولیں لگاتار زور سے یا آہستہ ہی صحیح تلبیہ پڑھتے رہیں دوران سفر میقات یلملم کے پاس فلائٹ میں اعلان ہوگا کہ آپ کی میقات شروع ہو گئی ہے اس وقت عمرے کی نیت کر لیں وہاں سے احرام کی پابندیاں شروع ہو جائیں گی فلائٹ کے ذریعے آپ سیدھا جدہ ایئرپورٹ پر پہنچیں گے وہاں آپ کے کمرے تک پہنچانے والی بسیں موجود ہوں گی اس میں سوار ہو جائیں اور سیدھے آپ کی بلڈنگ تک پہنچ جائیں وہاں پہنچ کر سامان اتار لیں اور اپنے کمرے میں سامان پہنچا لیں اگر تھکان ہو تو تھوڑی دیر آرام کر لیں پھر اس کے بعد حرم شریف کعبۃ اللہ کی زیارت اور طواف کے لیے روانہ ہو جائیں جب کعبۃ اللہ کے قریب پہنچیں تو نگاہیں نیچی رکھ کر آگے بڑھیں اور اس مقام تک پہنچ جائیں جہاں سے کعبۃ اللہ مکمل طور پر نظر آئے تو نگاہوں کو اوپر اٹھا لیں یہ خدا کا گھر ہے آنے والے کی جب پہلی نظر بیت اللہ پر پڑتی ہے تو اس وقت وہ جو مانگتا ہے تو رب کریم اس کو قبول فرماتا ہے آپ پہلے سے سوچیں کہ کیا مانگنا ہے ہوتا یہ ہے کہ جب انسان پہلی مرتبہ بیت اللہ کو دیکھتا ہے تو ایک ہیبت سی طاری ہو جاتی ہے دل زور زور سے دھڑکتا ہے کہ مسجد کے گھر میں ساجد کی آمد ہے بندہ جو بھی مانگ لے مل جاتا ہے کعبے پہ پڑی جب پہلی نظر کیا چیز ہے دنیا بھول گیا مفلوج ہوئے دل ذوق تماشا
اب آپ تلبیہ پڑھتے ہوئے بیت اللہ کی طرف چلیں. بیت اللہ کے کونے میں حجر اسود نصب ہے, وہاں پہنچ کر تلبیہ پڑھنا بند کر دیں اور طواف کی نیت کریں. اللہم انی ارید طواف بیتک الحرام فیسرہ لی وتقبلہ منی سبعت اشواط للہ تعالی عز و جل. یا اللہ, میں نیت کرتا ہوں طواف کی تیرے مقدس گھر کی, بس تو اسے آسان فرما دے مجھ پر اور انہیں میری طرف سے قبول فرما, ان سات چکروں کو جو محض تجھ یکتا عز و جل کی خوشنودی کے لیے اختیار کرتا ہوں. طواف کی نیت شروع ہوئی, بغیر نیت کے طواف نہیں ہوگا. عربی زبان میں یاد نہ ہو تو اپنی زبان میں بھی کر سکتے ہیں. نیت کے بعد حجر اسود کے بالکل سامنے کھڑے ہو کر ہاتھ اٹھائیں, جیسے نماز میں تکبیر تحریمہ کے وقت اٹھاتے ہیں, اور یوں تکبیر کہے, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر. پھر استلام کرے, یعنی حجر اسود کو سلام کرنے کے انداز میں ہاتھ اٹھائیں, بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد کہتے ہوئے ہاتھ نیچے اتار دے, اور ان کو چوم کر دائیں طرف سے بیت اللہ کا طواف شروع کریں. طواف کرتے وقت خانہ کعبہ آپ کے بائیں جانب رہے گا. طواف شروع کرتے وقت اپنا داہنا کندھا یعنی سیدھا کندھا کھلا رکھیں. طواف کے پہلے تین چکروں میں قدم ذرا تیز اٹھا کر چلنا چاہیے, لیکن بھاگنے کی ضرورت نہیں. طواف کے دوران دعاؤں کے کتابچے میں دی ہوئی عربی میں دعائیں یاد کر لی ہیں تو وہ پڑھیں, ورنہ اپنی زبان میں رب جلیل سے دین و دنیا میں خیر و عافیت کی دعائیں مانگے. طواف آپ نے حجر اسود سے شروع کیا تھا, یہ بیت اللہ کا پہلا کونا ہے. جب آپ بیت اللہ کی تین اطراف کا آپ نے طواف کر لیا تو اب چوتھا کونا رکن یمانی ہے, وہاں پہنچ کر وہاں سے ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الابرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین پڑھتے رہیں جب تک کہ آپ حجر اسود کے کونے تک نہ پہنچیں. جب آپ حجر اسود پر پہنچ جائیں تو آپ کا ایک چکر پورا ہو گیا. دوسرا چکر شروع کرنے سے پہلے پھر حجر اسود کو استعلام کیجئے, یعنی ہاتھوں کو اس کی طرف کر کے دور ہی سے چھونے کے انداز میں ہاتھ اٹھائیں, بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد کہتے ہوئے ہاتھ نیچے اتار دے. پھر دعائیں مانگے اور اپنے ہاتھوں کو چوم کر دوسرا چکر شروع کریں. اس طرح سات چکر پورے کریں. آخری چکروں میں باہر کی طرف آنا شروع کر دیں. یوں آپ کا ایک طواف مکمل ہو گیا. پھر مقام ابراہیم کے پاس یا جہاں سہولت سے جگہ ملے دو رکعت نماز واجب الطواف کی نیت کر کے پڑھیں. یہ نماز واجب ہے, یعنی اس کے بغیر طواف مکمل نہیں ہوگا. مقام ابراہیم پر نماز پڑھنے کے بعد آب زمزم پیئیں. آب زمزم پینے کی دعا یہ ہے, اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من کل داء. اے اللہ, میں تجھ سے نفع دینے والا علم, وسیع رزق اور ہر ایک بیماری سے شفا کا مطالبہ کرتا ہوں. زمزم پر نہانے دھونے کی اجازت نہیں. آب زمزم پی کر صفا کی طرف چلے. یہ پہاڑی اور اس کے سامنے کی پہاڑی مروہ دونوں حرم شریف کے اندر ہی ہیں. صفا پر پہنچ کر خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے یہ نیت کریں, اللہم انی ارید السعی بین الصفا والمروہ سبعۃ اشواط لوجہک الکریم فیسرہ لی وتقبلہ منی. اے اللہ, میں صفا اور مروہ کے درمیان سات چکروں سے سعی کرتا ہوں محض تیری بزرگ ذات کے لیے, پس میرے لیے اسے آسان کر دے اور قبول فرما لے. نیت کرنے کے بعد صفا سے مروہ کی طرف چلیں. راستے میں دو سبز ستون
گرین لائٹس نظر آئیں گے، ان کے درمیان مردوں کو دوڑ دوڑ کر جانا ہوگا لیکن عورتوں کو نہیں۔ یہ دوڑ بی بی ہاجرہ کی سنت ہے۔ جب بی بی ہاجرہ علیہ السلام پانی کی تلاش میں پریشان تھی تو اس نیچی جگہ سے دوڑ کر گزری تھی، کیونکہ اس نیچی جگہ سے وہ اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو دیکھ نہیں سکتی تھی۔ ایک روایت ہے کہ زمزم کا چشمہ اللہ تعالی کے کرم سے اسی وقت جاری ہوا جب بی بی ہاجرہ اس نشیبی جگہ میں بے قراری سے دوڑ رہی تھی۔ بی بی ہاجرہ کی بے قراری رب جلیل کو پسند آئی۔ اگر اس طرح لگن اور بے قراری سے سعی کریں تو رب کریم آپ کی دعائیں ضرور قبول فرمائے گا۔ صفحہ سے مروہ پہنچ کر آپ کا پہلا پھیرا پورا ہوا، اسی طرح آپ 7 پھیرے پورے کریں، 7واں اور آخری پھیرا صفحہ سے نکل کر مروہ پہنچنے پر پورا ہوگا۔ سعی کے بعد آپ سر کے سارے بال یا سر کے چوتھائی بال ضرور کم کرا لیں۔ آپ کا عمرہ مکمل ہو گیا۔ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمۃ لک والملک لا شریک لک۔ 8 ذی الحجہ، یہ حج کا پہلا دن ہے۔ اصل طریقہ تو یہی ہے کہ 8 ذی الحجہ کی صبح فجر کی نماز حرم میں کعبۃ اللہ کے پاس پڑھیں۔ اب یہ 8 ذی الحجہ جو حج کا پہلا دن ہے، اس دن سب سے پہلے جو کام کرنا ہے وہ احرام باندھنا ہے۔ یہ احرام باندھنے کا طریقہ ہے، اچھی طرح غسل کر لیں، خوشبو لگائیں۔ یہ خوشبو لگانا احرام باندھنے سے پہلے، پھر اس کے بعد احرام باندھیں۔ احرام باندھ کر مسجد حرام یعنی بیت اللہ شریف میں آئیں، اگر سہولت ہو تو طواف بھی کر لیں۔ طواف کرنا کوئی ضروری نہیں ہے، اگر سہولت ہو تو طواف بھی کر لیں۔ اس کے بعد احرام کے 2 رکعت نفل پڑھیں، پھر اس طرح نیت کریں، اللہم انی ارید الحج فیسرہ لی وتقبلہ منی۔ دعا ایک مرتبہ اور سن لیں، اللہم انی ارید الحج فیسرہ لی وتقبلہ منی۔ اس دعا کا ترجمہ یہ ہے، اے اللہ میں حج کی نیت کرتا ہوں، اس کو میرے لیے آسان فرما دے اور قبول فرما لے۔ اگر مستورات ہوں تو اردو میں نیت کے وقت یہ کہیں کہ میں حج کی نیت کرتی ہوں، اس کو میرے لیے آسان فرما دے اور قبول فرما لے۔ اب نیت کے بعد تلبیہ شروع کریں۔ تلبیہ یہ ہے، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ اب اگر منا جانے سے پہلے سعی بھی کرنا چاہیں تو اس کی گنجائش تو ہے، لیکن افضل اور بہتر یہی ہے کہ سعی کرنا طواف زیارت کے بعد ہی بہتر اور افضل ہے۔ اب طواف وغیرہ سے یا سعی پہلے کرنے والوں کے لیے سعی وغیرہ کرنے کے بعد، لیکن سہولت کے لیے آپ کا جو معلم ہوتا ہے، 7 ذی الحجہ کی رات ہی میں آپ کو اپنے اپنے کمروں سے، اپنی بلڈنگوں سے نکال دیتے ہیں۔ چونکہ ازدحام، لوگوں کا ہجوم زیادہ ہوتا ہے، فقہ اکرام نے اس کی اجازت بھی دی ہے کہ 7 ذی الحجہ کے رات میں بھی منا کی طرف جانے کی گنجائش ہے۔ بہرحال منا پہنچ جائیں گے، آپ کے لیے جو بس متعین ہوگی اس کے ذریعے سے آپ کو
منا پہنچا دیا جائے گا۔ تو منا پہنچ کر 8 ذی الحجہ کو کوئی خاص عمل نہیں ہے۔ 8 ذی الحجہ کو منا میں 5 نمازیں اہتمام کے ساتھ پڑھیں، ظہر کی نماز، عصر کی نماز، مغرب کی نماز، عشاء کی نماز اور فجر کی نماز۔ ان 5 نمازوں کا اہتمام کریں۔ یہ 8 ذی الحجہ والا عمل ہے۔ 8 ذی الحجہ کو جو چیزیں ہمیں کرنا ہیں وہ یہی ہیں کہ 5 نمازوں کا اہتمام کریں، اس کے علاوہ کثرت سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھیں، اور وہاں پر منا کی وادیوں میں، منا کی گھاٹیوں میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کی دعوت کے لیے اور اللہ کے پیغام کو چپے چپے سے، کونے کونے سے آنے والوں کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں ان تک دعوت پہنچانے کی جو فکر تھی، جو جذبہ تھا، اس جذبے کو اپنے اندر پیدا کریں، سوچتے رہیں، مراقبے میں بیٹھ جائیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طریقے سے ان وادیوں میں، ان گھاٹیوں میں دعوت والی محنت کی ہے۔ اب یہ پورا دن 8 ذی الحجہ والا آپ کو گزر جائے گا۔ حج کا جو دوسرا دن 9 ذی الحجہ کا دن ہے، تو 9 ذی الحجہ کو بھی آپ حضرات اس کو غور سے سنیں اور اس کو اپنے ذہن میں رکھیں کہ 9 ذی الحجہ کی فجر کی نماز منا ہی میں پڑھنا ہے، اور وہ بھی بہتر اور مستحب طریقہ یہ ہے کہ فجر کی نماز بھی جب اجالا ہو جائے، صبح واضح ہو جائے تو اس وقت پڑھے، پھر جب کچھ دھوپ نکل آئے تو سکون اور اطمینان کے ساتھ تلبیہ پڑھتے ہوئے منا سے نکلنا ہے۔ لیکن یہاں پر بھی آپ لوگوں کو ایک دشواری یہ پیش آئے گی کہ صبح 4 بجے سے ہی آپ حضرات کو آپ کے معلم کی جانب سے جو افراد ہوتے ہیں وہ فوراً وہاں سے نکالنے کی کوشش کرتے ہیں۔ آپ صبر کے ساتھ، محبت کے ساتھ ان لوگوں سے کہیں کہ ہمیں فجر کی نماز یہی پڑھنا ہے، فجر پڑھ کر یہاں سے نکلیں گے۔ چنانچہ وہاں سے نکلنا، فجر کی نماز پڑھ کر سکون اور اطمینان کے ساتھ تلبیہ پڑھتے ہوئے لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، یہ پڑھتے ہوئے عرفات کو روانہ ہو جائے۔ آپ کے لیے بسیں متعین ہوں گی تو ان بسوں میں بھی جا سکتے ہیں اور پیدل بھی جا سکتے ہیں۔ اب اس تلبیہ کے ساتھ ساتھ درود شریف، اللہ کا ذکر اور دیگر جو بھی اذکار آپ حضرات کو یاد ہیں ان اذکار کا ورد کرتے رہیں۔ سورج طلوع ہونے سے پہلے منا سے روانہ ہونا عرفات کے لیے یہ سنت کے خلاف ہے۔ ایک بات ذہن میں رکھیں کہ سورج طلوع ہونے سے پہلے منا سے عرفات کے لیے نکلنا یہ سنت کے خلاف ہے۔ اب عرفات پہنچ جائیں گے تو عرفات پہنچ کر وادی عرنا، ایک وادی ہے، اس وادی کے علاوہ جہاں چاہیں قیام کر سکتے ہیں۔ جبل رحمت کے قریب اگر آپ کو موقع ملے تو قیام کرنا افضل ہے۔ اب زوال کے بعد، دوپہر کا جو وقت ہوتا ہے زوال کا، تو زوال کے بعد وقوف عرفات یعنی حج کا وقت شروع ہو جاتا ہے۔ اس وقت عرفات ہی میں آپ کو رہنا ضروری ہے۔ وقوف عرفہ یہ زوال کے بعد سے شروع ہوتا ہے، تو اس وقت آپ کا عرفات میں، میدان عرفات میں رہنا بہت ضروری ہے۔ اب زوال سے پہلے ہی اگر غسل کرنا ہے تو کر سکتے ہیں، غسل کرنا زوال سے پہلے افضل بھی ہے۔ غسل نہ کر سکیں تو صرف وضو کر لیں اور بار بار یہ دعا پڑھتے رہیں، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ،
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. اس دعا کو بار بار پڑھتے رہیں. حضرت جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو مسلمان عرفے کے دن زوال کے بعد میدان عرفات میں قبلہ رخ ہو کر لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو على کل شیء قدیر 100 مرتبہ اور قل ہو اللہ احد یہ پوری سورت 100 مرتبہ اور اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید وعلینا معہم 100 مرتبہ پڑھے گا تو اللہ تبارک و تعالی فرشتوں کو مخاطب کر کے فرمائیں گے کہ اس بندے کی کیا جزا ہے جس نے میری تسبیح میری تحلیل اور میری تکبیر اور میری تعظیم اور تعریف و ثنا کی ہے اور میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھا ہے. اے فرشتو گواہ رہو میں نے اس کو بخش دیا اور اس کی شفاعت قبول کی اور اگر وہ عرفات کے لوگوں کے لیے بھی شفاعت کرتا تو میں قبول کر لیتا. تو اس لیے عزیزان ملت تو ان جگہوں پر ہم ساری امت کے لیے اور خصوصاً عرفات میں جتنے لوگ جن کو اللہ تبارک و تعالی نے حج بیت اللہ کی سعادت نصیب کی عرفات کے میدان میں ہیں ان سارے لوگوں کے لیے اور عموماً ساری امت مسلمہ کے لیے ضرور دعا کرے. اب عرفات میں زوال کے بعد سے نہایت عاجزی اور انکساری کے ساتھ شام تک دعا اور استغفار کرتے رہے. عرفات کا مبارک وقت اور مبارک دن بار بار نصیب نہیں ہوتا. اس محدود وقت کا نام حج ہے. تجلیات و برکات کے اس پرنور دن کو غفلت و لاپرواہی سے نہ گزارنا چاہیے. دل و دماغ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان عظمت و کبریائی کا تصور قائم کر کے تلاوت قرآن مجید اور درود شریف کی کثرت اور تلبیہ اور ذکر و فکر میں اپنا سارا وقت شام تک اسی طرح صرف کرے اور اپنے رشتہ دار اعزاء دوست و احباب اور متعلقین اور تمام مسلمانوں کے لیے بھی دعائیں کرے. قبولیت دعا کا یہ عجیب وقت ہوتا ہے. میدان عرفات میں اس دن جو بھی دعا مانگی جائے گی وہ انشاءاللہ قبول ہوگی. سورج غروب ہونے کے بعد اب شام تک آپ نے وہاں پر قیام کیا زوال سے لے کر غروب تک. اب سورج غروب ہونے کے بعد عرفات سے مزدلفے کو روانہ ہونا ہے. اگر سورج غروب ہونے سے پہلے عرفات روانہ ہو گئے تو دم دینا واجب ہوگا. اس بات کو خاص ذہن میں رکھیں. عرفات کے دن سورج کے غروب ہونے سے پہلے اگر عرفات سے روانہ ہو گئے تو دم دینا واجب ہوگا. اب سورج غروب ہونے کے بعد عرفات کے میدان سے نکلنا ہے لیکن مغرب کی نماز عرفات میں نہیں پڑھنا چاہیے بلکہ مزدلفے میں پہنچ کر عشاء کے وقت مغرب اور عشاء دونوں ایک اذان اور ایک اقامت کے ساتھ پڑھیں اور دونوں نمازوں کے درمیان سنت اور نفل نہ پڑھیں بلکہ مغرب اور عشاء کی سنت اور وتر عشاء کی نماز کے بعد حسب ترتیب پڑھیں. اس کے لیے امام اور جماعت شرط نہیں. تنہا بھی پڑھ سکتے ہیں. جماعت کے ساتھ پڑھ لیے تو بہتر ہے لیکن عرفات سے مزدلفے کو نکلنے کے بعد وہاں پر جماعت کے ساتھ نماز پڑھیں بہتر تو ہے لیکن یہ شرط نہیں ہے. جماعت وہاں پر اس کی گنجائش رکھی گئی. مزدلفے کے علاوہ کسی دوسری جگہ مغرب کی نماز اور عشاء کی نماز ملا کر یا علیحدہ پڑھ لی تو مزدلفہ پہنچ کر دوبارہ پڑھنا ضروری ہوگا. اس لیے اس بات کا خاص خیال رکھیں کہ راستے میں کہیں بھی آپ مغرب کی نماز تنہا ہو یا مغرب اور عشاء کی نماز دونوں ملا کر
کہیں راستے میں نہ پڑھیں بلکہ مزدلفہ پہنچ کر ہی دونوں نمازیں اور وہ بھی عشاء کے وقت میں پڑھیں۔ اگر مغرب کے وقت مزدلفہ پہنچ جائیں تب بھی مغرب کی نماز کے وقت میں مغرب کی نماز نہیں پڑھنا ہے، بلکہ اس کو مؤخر کریں اور عشاء کے وقت مغرب اور عشاء دونوں نمازیں پڑھیں۔ اب یہ عزیزان ملت، مزدلفے کی رات برکات اور انوار کی رات ہے، جس قدر بھی ممکن ہو غنیمت سمجھ کر عبادت اور ذکر الہی میں تمام رات مصروف رہیں۔ علماء کے نزدیک یہ رات شب قدر اور شب جمعہ سے بھی افضل ہے، اس رات کا مزدلفے میں گزارنا سنت مؤکدہ ہے۔ طلوع فجر کے وقت سے وقوف مزدلفہ کا وقت ہے، طلوع فجر کے وقت سے، اس بات کو بھی ذہن میں رکھیں، طلوع فجر کے وقت سے وقوف مزدلفہ کا وقت ہے، اس لیے غسل کرنا مستحب ہے۔ اگر وہاں پر موقع نہ ہو تو یہ نہ سمجھے کہ غسل کرنا مستحب ہے، اس مستحب پر عمل کرنے کے لیے آپ تکلیف اٹھائیں، یہ نہیں ہے، بلکہ مستحب ہے۔ اگر موقع ہو آپ کو تو غسل کر سکتے ہیں، ورنہ نہیں۔ اب سورج طلوع ہونے کے بعد طلوع آفتاب تک، سورج کے طلوع ہونے تک یہاں دعا اور ذکر الہی میں مشغول رہنا مسنون ہے۔ طلوع فجر سے طلوع آفتاب تک، یعنی تہجد کا وقت ختم ہو کر جو فجر کا وقت شروع ہوتا ہے اسے طلوع فجر کہتے ہیں۔ طلوع فجر سے طلوع آفتاب تک، یعنی سورج نکلنے تک وقوف مزدلفہ کا مسنون وقت ہے، اور وقوف مزدلفہ واجب ہے۔ اگر کوئی طلوع فجر سے پہلے مزدلفہ سے نکل جائے یا طلوع آفتاب کے بعد سورج نکلنے کے بعد مزدلفہ پہنچے تو اس پر دم واجب ہوتا ہے۔ مزدلفے میں ہر جگہ ٹھہر سکتے ہیں، مگر مشعر حرام کے قریب ٹھہرنا افضل ہے۔ طلوع آفتاب سے کچھ پہلے سکون کے ساتھ منا کی طرف روانہ ہو جائیں۔ منا میں رمی چمار، یعنی شیطان کو کنکری مارنا، اس کے لیے شیطان کو کنکریاں مارنے کے لیے مزدلفہ ہی میں 70 کنکریاں بھی چنے کے برابر اپنے ساتھ وہاں پر چن لیں، وہاں سے لے لیں۔ مزدلفہ ہی میں آپ کو سکون کے ساتھ اپنا بستر جہاں پر بھی ڈالیں گے اس کے نیچے بھی آپ کو کنکریاں مل سکتی ہیں، یا ادھر ادھر تھوڑا سا بھی تلاش کر لیں تو انشاءاللہ کنکریاں آسانی کے ساتھ آپ کو مل سکتی ہیں۔ یہ دوسرا دن مکمل ہو گیا، 9 ذی الحجہ کا دن۔ 10 ذی الحجہ، اب مزدلفے سے آپ فجر کی نماز پڑھ کر، کیونکہ فجر کے وقت مزدلفے کا قیام یہ ضروری ہے، واجب ہے، تو فجر کی نماز پڑھنے کے بعد سورج طلوع ہونے سے پہلے یا سورج طلوع ہونے کے بعد جب آپ وہاں سے نکلیں گے تو سیدھے آپ کو منا پہنچ کر پہلے جمرہ عقبہ کی رمی کرنا ہے، یعنی بڑے شیطان کو کنکریاں مارنا ہے۔ طریقہ اس کا یہ ہے کہ جمرے کے سامنے کھڑے ہو کر داہنے ہاتھ سے، یعنی سیدھے ہاتھ سے، پے در پے 7 کنکریاں مارے، اور ہر دفعہ یہ دعا پڑھے، بسم اللہ اللہ اکبر رغم للشیطان ورضا للرحمن، بسم اللہ اللہ اکبر رغم للشیطان ورضا للرحمن۔ اور ساتھ میں یہ بھی پڑھ سکتے ہیں، اللہم اجعلہ حجا مبرورا وذنبا مغفورا وسعیا مشکورا۔ اب جمر عقبہ بڑے شیطان کی رمی سے فارغ ہو کر سب سے پہلے قربانی کر کے سر منڈا کر یا بال کتروا کر احرام کھول سکتے ہیں، احرام کھول ڈالیں۔ اب یہ قربانی متمتع پر اور قارن پر اس قربانی کا کرنا واجب ہے۔ میں نے شروع ہی میں کہا تھا کہ جو حضرات
حج بیت اللہ کے لیے ہندوستان سے جاتے ہیں اکثر ان میں سے متمتع ہوتے ہیں، یعنی حج تمتع کرنے والے ہوتے ہیں، یا بعد اللہ نے جن کو توفیق نصیب فرمائی بعد حج قارن بھی کرتے ہیں. یہ دو قسموں ہی پر زیادہ مشتمل ہوتے ہیں. اب مفرد جو صرف حج کرنے کے لیے آیا ہو تو مفرد کے اوپر قربانی مستحب ہے، واجب نہیں ہے. اب 10 ذی الحجہ کا دن چل رہا ہے، 10 ذی الحجہ کو طواف زیارت کرنا افضل ہے. شیطان کو اپنے کنکریاں مار لی، اس کے بعد قربانی والا عمل بھی ہو گیا، اور آپ نے حلق یا قصر جو بھی کروایا، اب احرام بھی آپ نے کھول دیا، اب اس کے بعد طواف زیارت والا عمل ہے. یہ طواف زیارت 10 ذی الحجہ کو کرنا افضل ہے. اگر 10 ذی الحجہ کو موقع نہ ہو تو 11 ذی الحجہ کو اور 12 ذی الحجہ کو بھی کر سکتے ہیں. یہ طواف حج کا آخری رکن اور فرض ہے، اس کو طواف زیارت کہتے ہیں. یہ طواف حج کا آخری رکن اور فرض ہے. اب یہ بال کٹوا لینے کے بعد، حلق کروا لینے کے کرنے کے بعد، ہر وہ چیز سوائے عورت کے جو احرام کی وجہ سے منع تھی جائز ہو گئی، عورت طواف زیارت کے بعد حلال ہوگی. اگر پہلے سعی نہ کی ہو تو سعی بھی کر لیں اور منا واپس آ جائے. منا میں رات گزارنا ضروری ہے، اس بات کو بھی خاص خیال رکھیں، منا میں رات گزارنا ضروری ہے. طواف زیارت 12 ذی الحجہ کی تاریخ کو غروب آفتاب سے پہلے پہلے کرنا ضروری ہے. 12 ذی الحجہ کو سورج کے غروب ہونے سے پہلے پہلے طواف زیارت کا کرنا ضروری ہے. اگر 12 ذی الحجہ کی مغرب سے پہلے، سورج غروب ہونے سے پہلے پہلے طواف زیارت نہ کیا ہو تو دم دینا واجب ہوگا اور طواف زیارت بھی کرنا ہوگا. اب یہ پہلے دن جمرہ عقبہ کی رمی 10 ذی الحجہ کو جو کی جاتی ہے، اس کا وقت فجر سے اگلے دن کی فجر تک ہے. مگر مسنون اور افضل یہی ہے کہ شیطان کو کنکریاں مارنا پہلے دن طلوع آفتاب کے بعد، سورج کے طلوع ہونے کے بعد اور زوال سے پہلے ہو. سورج کے طلوع ہونے کے بعد اور زوال سے پہلے ہو. اب جو حضرات کمزور ہیں، ناتوان ہیں اور پردہ نشین مستورات ہیں، تو یہ رمی میں تاخیر اگر کریں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، ورنہ بلا عذر رمی میں تاخیر کرنا یہ مکروہ ہے. بغیر عذر کے رمی میں تاخیر کرنا یہ مکروہ ہے. افضل وقت آپ حضرات ذہن میں رکھیں، افضل وقت سورج طلوع ہونے کے بعد، صبح فجر کی نماز کے تھوڑی دیر کے بعد سورج جب طلوع ہوتا ہے تو سورج طلوع ہونے کے بعد سے لے کر زوال تک کا وقت یہ افضل وقت ہے. ورنہ اجازت کا وقت تو صبح سے لے کر سورج طلوع ہونے سے لے کر پھر اگلے دن کی فجر کی نماز تک، اگلے دن کی فجر، طلوع فجر تک اس کی اجازت ہے. اب یہ تین دن آپ کے گزر گئے، اب چوتھا اور پانچواں دن، یہ دو دن بھی آپ حضرات کے سامنے ہیں، 11 ذی الحجہ اور 12 ذی الحجہ. چونکہ حج کے جتنے اہم اعمال تھے، اہم افعال تھے، وہ سارے کے سارے تقریباً مکمل ہو گئے، 11 اور 12 ذی الحجہ کو زوال کے بعد، دوپہر کے وقت کے بعد، تینوں شیطانوں کو کنکریاں مارنا ہے. پہلے جمرہ اولا، چھوٹا شیطان جس کو کہا جاتا ہے، پھر اس کے بعد جمرہ وسطی، درمیانی شیطان، پھر جمرہ عقبہ، بڑا شیطان. ان تین شیطانوں کو کنکریاں مارنا ہے، سات سات کنکریاں مارنا ہے، وہی ترتیب جو پہلے بتائی جا چکی. اور ہر کنکری کے ساتھ بسم اللہ اللہ اکبر، رغم للشیطان ورضا للرحمن، اللہم اجعلہ حجا مبرورا وذنبا مغفورا وسعیا مشکورا، یہ دعا پڑھتے رہے. اب 12 ذی الحجہ کو سورج غروب ہونے سے پہلے
بغیر کسی کراہت کے منا سے مکہ معظمہ آ سکتے ہیں. 12 ذی‌الحجہ کو سورج غروب ہونے سے پہلے اگر کنکریاں آپ نے مار لی ہوں, زوال کے بعد سے لے کر سورج غروب ہونے تک کنکریاں مارنے کا وقت ہے, تو اگر آپ نے زوال کے فوراً بعد کنکریاں مار لی ہوں تو سورج کے غروب ہونے سے پہلے پہلے بغیر کسی کراہت کے منا سے مکہ معظمہ واپس آ سکتے ہیں. سورج غروب ہونے کے بعد آنا یہ مکروہ ہے. اگر 13 کی صبح کو آپ منا میں ہیں تو پھر بغیر رمی کے آنا جائز نہیں ہے. یہ بات بھی اچھی طرح ذہن نشین کر لیں کہ 13 ذی‌الحجہ کی صبح کی نماز اگر آپ نے منا میں پڑھی ہو یا فجر کی نماز کے وقت اگر منا میں رہے ہوں تو پھر بغیر رمی کے مکہ معظمہ واپس نہیں آ سکتے. 13 ذی‌الحجہ کو بھی کنکریاں مارنی پڑے گی. تینوں شیطانوں پر زوال کے بعد کنکریاں مارے, اب اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہوئے مکہ معظمہ واپس آ جائیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں حاضری کی عظیم الشان سعادت آپ کو حاصل ہوئی اور حج نصیب ہوا. ساری عمر کی دیرینہ تمنا اس کے فضل و کرم سے بخیر و خوبی پوری ہوئی. اس کے بعد جب تک آپ اپنے وطن نہ جائیں, حرم شریف کی نمازیں باجماعت پڑھیں, نفل طواف کریں, موقع کو غنیمت سمجھیں. جب اپنے گھر جائیں تو جانے سے پہلے طواف ودا کر کے رخصت ہو جائیں. یہ حج کے 5 دنوں کے اعمال مختصر طور پر آپ حضرات کے سامنے بیان کیے گئے ہیں. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں بھی اور ساری امت مسلمہ کو بار بار حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرمائے. ساری امت مسلمہ کو, ماں اور بہنوں کو, خواتین کو, مردوں کو, عورتوں کو, بچوں کو, سب کو اللہ رب العزت اپنے فضل و کرم سے حج بیت اللہ کی زیارت اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مطہرہ کے سامنے کھڑے ہو کر درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنے کی سعادت بار بار نصیب فرمائے. اللہ ہم سب کو اس کے گھر کے دیدار کے لیے قبول فرمائے. آمین یا رب العالمین. وہ جگہیں جہاں پر دعائیں قبول ہوتی ہیں ان جگہوں کا اجمالی طور پر ایک خاکہ آپ حضرات کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے. اچھی طرح ذہن میں رکھیں کہ ان جگہوں پر دعائیں کرنے سے اللہ رب العزت کی ذات سے امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ضرور ہماری دعائیں قبول فرمائے گا. جب پہلی مرتبہ کعبۃ اللہ پر نظر پڑے تو اس وقت کی دعا اللہ تبارک و تعالی ضرور قبول فرمائے گا. دوسرا, صفا اور مروہ کی سعی کے بعد جو دعا کی جائے گی اس دعا کو بھی اللہ تبارک و تعالی ضرور قبول فرمائے گا. تیسرے, مطاف کا جو حصہ ہے, یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ مطاف کا حصہ ہے جہاں پر طواف کیا جاتا ہے. مطاف کے حصے میں بھی اللہ تبارک و تعالی دعائیں ضرور قبول فرماتا ہے. یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ مقام ابراہیم ہے, مقام ابراہیم ہے. اس جگہ پر بھی اللہ تبارک و تعالی دعائیں قبول فرماتا ہے. اب یہ کعبۃ اللہ کے دروازے کے بازو ہیں جو حجر اسود اور کعبۃ اللہ کے دروازے کے درمیان کا حصہ ہے, اس کو ملتزم کہتے ہیں. یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ ملتزم کا حصہ ہے. ملتزم پر بھی اس سے چمٹ کر دعائیں کریں, اللہ تبارک و تعالی وہاں کی دعائیں بھی ضرور قبول فرمائے گا. یہ کعبۃ اللہ سے متصل جو دیوار نظر آ رہی ہے اس کو حتیم کا حصہ کہتے ہیں. اس حتیم کے حصے میں بھی
دعائیں کرنے سے اللہ رب العزت دعائیں قبول فرمائے گا۔ اس حتیم کے حصے میں خاص طور پر یہ جو میزاب رحمت ہے جس کو پرنالا کہتے ہیں، کعبۃ اللہ کے چھت کے اوپر سے آپ دیکھیں ایک پرنالا نظر آئے گا، اس پرنالے کے نیچے، اس میزاب رحمت کے نیچے کھڑے ہو کر دعائیں کرنے سے اللہ تبارک و تعالی ضرور دعائیں قبول فرمائے گا۔ اور اس کے بعد زمزم کا پانی آپ کو مطاف کے اوپر والے حصے میں جب چلے جائیں گے تو وہاں پر بڑے بڑے ٹینکر لگے رہیں گے، اس میں نل بھی لگے ہوں گے، تو وہاں جا کر جب آپ زمزم کا پانی پئیں گے تو ہر مرتبہ اللہ تبارک و تعالی جتنی مرتبہ آپ حضرات کو، آپ حجاج اکرام کو زمزم کے پانی پینے کی توفیق نصیب فرمائے، تو جتنی مرتبہ آپ زمزم کا پانی پیئے، دعائیں کرے، خوب دعائیں کرے، تو زمزم کے پانی کے پینے کے بعد کی دعائیں بھی اللہ تبارک و تعالی قبول فرمائے گا۔ اور ایک مقام بیت اللہ شریف کے اندر، اب تو حجاج اکرام کے لیے اندر جانے کی اجازت نہیں ہے، بیت اللہ شریف کے اندر کی دعائیں بھی اللہ ضرور قبول فرماتا ہے۔ یہ جو حجر اسود ہے آپ کو جو نظر آ رہا ہے، حجر اسود اور رکن یمانی، یہ رکن یمانی کا حصہ ہے، اس کو بھی دیکھیں۔ حجر اسود اور رکن یمانی کے درمیان میں چلتے ہوئے، طواف کرتے ہوئے یہاں پر بھی دعائیں کریں، اللہ تبارک و تعالی ضرور دعائیں قبول فرمائے گا۔ اور اسی طریقے سے میدان عرفات میں، جب 9 ذوالحجہ کو آپ میدان عرفات میں رہیں گے، وہاں کی دعائیں بھی اللہ تبارک و تعالی ضرور قبول فرمائے گا۔ اور مزدلفہ کی رات جو بھی آپ دعائیں مانگیں گے انشاءاللہ ضرور قبول ہوں گی۔ مزدلفے میں فجر کی نماز کے وقت، فجر کی نماز کے بعد، فجر کی نماز جب آپ پڑھیں گے، فجر کی نماز کے بعد کی دعائیں بھی ضرور قبول ہوں گی۔ اور شیطان کو کنکریاں مارنے کے بعد کی دعائیں بھی اللہ تبارک و تعالی قبول فرمائے گا۔ اور اخیر میں طواف وداع، جب آپ مکہ مکرمہ چھوڑ کر وہاں سے یا تو آپ مدینہ منورہ جائیں گے یا پھر اپنے وطن واپس ہوں گے، تو جب مکہ مکرمہ کو آپ چھوڑیں گے تو اس وقت آخری طواف، جس کو طواف وداع کہتے ہیں، طواف وداع کے بعد بھی، چونکہ اب یہاں مکہ مکرمہ کو چھوڑ کر آپ کو واپس جانا ہے، پھر نامعلوم کب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بلاوا آئے اور کب حج بیت اللہ کے لیے یا عمرے کے لیے آپ کو آنا نصیب ہو، تو اس لیے طواف وداع کے بعد بھی خوب اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعائیں مانگے، اللہ تبارک و تعالیٰ ضرور اس دعا کو قبول فرمائے گا۔ یہ چند مختصر مقامات ہیں جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ آپ حضرات کی، آپ حجاج اکرام کی دعاؤں کو ضرور قبول فرمائے گا۔ آپ اپنے لیے بھی دعا فرمائیں، اپنے سارے رشتہ داروں کے لیے، عائزہ و اقربا کے لیے، ساری امت مسلمہ کے لیے ضرور دعا فرمائیں، اللہ تبارک و تعالی ضرور آپ کی دعائیں قبول فرمائے گا۔ اللہ آپ کے حج کو مبارک فرمائے، قبول فرمائے، اور ساری امت کے لیے اللہ تبارک و تعالی بار بار حج بیت اللہ کی سعادت اور ان مقامات پر پہنچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الشكر علينا مدى لله دا فرسول الله جاء وعلى الناس أفاء نوره كالبدر ضاء وسنى البدر التماء طلع البدر علينا
مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم. مسجد نبوی گنبد خضرا ہرا گنبد جو آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ دو جہاں کے سردار اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد ہے. پوری روئے زمین میں سب سے افضل ترین زمین کا وہ حصہ ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جسد اطہر سے ملا ہوا ہے، اور یہ خوش قسمتی مدینہ طیبہ کو حاصل ہے. اس کے بعد کعبۃ اللہ اور حرم مکی ہے، اس کے بعد حدود مدینہ منورہ ہے. حضرت علی رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائی، اے اللہ، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تیرے بندے اور تیرے خلیل تھے، انہوں نے اہل مکہ کے لیے برکت کی دعا فرمائی تھی، اور میں تیرا بندہ اور تیرا رسول ہوں، میں اہل مدینہ کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں، تو اہل مدینہ کو اہل مکہ سے دگنی برکت عطا فرما. چنانچہ آج مدینہ کی برکت لوگوں کی نظروں میں ہے. دل میرا تسخیر کیا ایک عربی نے، دل میرا تسخیر کیا ایک عربی نے، مکی مدنی ہاشمی مطلبی. ریاض الجنہ. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرے شریف اور ممبر کی درمیانی جگہ ریاض الجنہ کہلاتی ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی نقل کرتے ہیں کہ میرے گھر اور ممبر کے درمیان والی جگہ جنت کے باغیچوں میں سے ایک باغیچہ ہے، اور ممبر قیامت کے دن حوض کوثر پر ہوگا. ریاض الجنہ کی نشاندہی کے لیے اس جگہ سبز رنگ کے قالین بچھائے گئے ہیں. سات ستون. یوں تو مسجد نبوی کا چپا چپا نور فشاں ہے، مگر ریاض الجنہ کے وہ سات ستون جنہیں سنگ مرمر کے کام اور سنہری میناکاری سے نمایاں کر دیا گیا ہے، خاص طور پر قابل ذکر ہیں. یہ ستون روضہ انور کی مغربی دیوار کے ساتھ سفید رنگ کے ذریعے ممتاز کیے گئے ہیں. یہ خاص ستون ہیں، اور ان کے درمیانی جگہ جنت کا ٹکڑا ہے. نمبر ایک، ستون حنانہ. یہ محراب النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس ستون کے پاس کھڑے ہو کر خطبہ ارشاد فرمایا کرتے تھے. یہی وہ کھجور کا درخت دفن ہے جو لکڑی کا ممبر بن جانے کے بعد آپ کے فراق میں بچوں کی طرح رویا تھا. نمبر دو، ستون عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا. ایک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری مسجد میں ایک ایسی جگہ ہے کہ لوگوں کو اگر وہاں نماز پڑھنے کی فضیلت کا علم ہو جائے تو وہ قرآن اندازی کرنے لگیں گے. تبرانی. اس جگہ کی نشاندہی ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے فرمائی تھی. یہ وہی جگہ ہے. نمبر تین، ستون ابو لبابا. ایک صحابی حضرت ابو لبابا رضی اللہ عنہ کا قصور اس جگہ معاف ہوا تھا، انہوں نے اپنے آپ کو اس ستون کے ساتھ باندھ لیا تھا. نمبر چار، ستون افود. اس جگہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم باہر سے آنے والے افود سے ملاقات فرماتے تھے. نمبر پانچ، ستون حرس. اس مقام پر حضرت علی رضی اللہ عنہ اکثر نماز پڑھا کرتے تھے، اور اسی جگہ بیٹھ کر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاسبانی کیا کرتے تھے. اس کو ستون علی بھی کہتے ہیں. نمبر چھ، ستون سریر. اس جگہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف فرمایا کرتے تھے، اور رات کو یہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بستر بچھایا جاتا تھا. ستون تہجد. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس جگہ تہجد کی نماز ادا فرمایا کرتے تھے. یہ تمام ستون اس حصے مسجد میں ہیں جو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھے. ان کے پاس جا کر دعا اور استغفار کیجئے، اور جب بھی موقع ملے ان کے پاس سنتیں اور نوافل ادا کیجئے. یہ وہ متبرک مقامات ہیں جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ کرم بے شمار دفعہ متوجہ ہوئی.
مسجد نبوی میں 40 نمازیں. مسجد نبوی میں ایک نماز پڑھنا حضرت انس رضی اللہ عنہ کی روایت کے مطابق دوسری مسجدوں میں 50,000 نمازوں کے برابر ہے. ابن ماجہ شریف. نیز مسجد نبوی میں 40 نمازیں بلا ناغہ پڑھنا عظیم ترین فضیلت کی بات ہے اور عذاب قبر اور نفاق سے برات اور جہنم سے خلاصی نصیب ہوتی ہے. مسند احمد. مدینہ منورہ کی مساجد. مسجد قباء مسلمانوں کی یہ سب سے پہلی مسجد ہے. آپ کا ارشاد گرامی ہے کہ جو شخص اپنے گھر سے مسجد قباء آیا اور اس میں 2 رکعت نماز پڑھی تو اس کے لیے 1 عمرے کا ثواب ہے. لہذا جب موقع ملے اس کی زیارت کو بھی غنیمت سمجھیں. مسجد قبلتین. قبلہ بدلنے کا حکم وہاں والوں کو عین حالت نماز میں ہوا. جیسا کہ حدیث میں ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک صحابی نے کعبے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی. گھر جاتے ہوئے وہ کچھ انصاری صحابہ کے پاس سے گزرے جو عصر کی نماز بیت المقدس کی طرف رخ کر کے پڑھ رہے تھے تو انہوں نے بلند آواز سے کہا میں گواہی دیتا ہوں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھ کر آیا ہوں، آپ نے کعبے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی ہے. تو وہ لوگ نماز ہی میں کعبے کی طرف متوجہ ہوئے، گویا انہوں نے 2 رکعت بیت المقدس کی طرف رخ کر کے پڑھی اور 2 رکعت بیت اللہ شریف کی طرف رخ کر کے پڑھی. اسی وجہ سے اس مسجد کو مسجد قبلتین کہتے ہیں. مسجد فتح. اس کو مسجد احزاب بھی کہا جاتا ہے. غزوہ خندق کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں 3 روز دعا فرمائی اور اللہ تعالیٰ نے 3rd day آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا قبول فرمائی اور فتح کی خوشخبری دی. مسجد جمعہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلا جمعہ اسی مسجد میں ادا فرمایا تھا. اس وقت اس جگہ بنو سالم آباد تھے. اس مسجد کو مسجد وادی اور مسجد عتیقہ بھی کہتے ہیں. مسجد غمامہ. یہی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عیدین کی نماز ادا فرماتے تھے. صلاۃ الاستسقاء بھی یہیں ادا فرمائی. ایک مرتبہ دھوپ کی شدت کے وقت اسی مقام پر ابر آپ پر سایہ فگن ہوا تھا، اسی وجہ سے اس کا نام مسجد غمامہ پڑ گیا. مسجد اجابہ. ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس جگہ تشریف لائے، نماز کے بعد دیر تک دعا میں مشغول رہے. فراغت کے بعد فرمایا میں نے اپنے رب سے 3 درخواستیں کی تھیں. نمبر 1، میری امت کو اجتماعی قحط سالی کے عذاب میں مبتلا نہ کیا جائے. نمبر 2، اسے غرق عام سے ہلاک نہ فرمائیے. نمبر 3، ان میں باہمی اختلافات اور خانہ جنگی نہ ہوں. اللہ تعالیٰ نے ان میں سے اول 2 درخواستیں قبول فرما لی مگر 3ری منظور نہیں فرمائی. شہداء احد کی زیارت. مسجد نبوی سے تقریباً 5-6 کلومیٹر کے فاصلے پر وہ مقدس اور مشہور پہاڑ واقع ہے جس کے بارے میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار یہ ارشاد فرمایا، احد جبل یحبنا ونحبہ. ترمذی شریف. احد وہ پہاڑ ہے جو ہم سے محبت رکھتا ہے اور ہم اس سے محبت رکھتے ہیں، اور یہی وہ پہاڑ ہے جس پر 3 ہجری میں وہ مشہور واقعہ پیش آیا تھا جس کو جنگ احد کہتے ہیں. اسی غزوے میں سیدنا حمزہ رضی اللہ عنہ کا کلیجہ ہندہ نے چاپ لیا تھا، مگر ہندہ نے بعد میں اسلام قبول کر لیا، اور اسی غزوے میں 70 نفوس قدسیہ نے جام شہادت پی لیا تھا. اسی غزوے میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہو گئے تھے. اسی غزوے میں سر مبارک پر چوٹ آئی تھی. اسی غزوے میں جسد اطہر میں جگہ جگہ تیر اور نیزوں کے نشانات لگ گئے تھے. پہاڑ کے دامن میں پتھر کی وہ چٹان آج بھی نمایاں ہیں جس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم
سیدنا طلحہ رضی اللہ عنہ کے مونڈھے پر قدم مبارک رکھ کر چڑھے تھے اور چڑھ کر کفار کا اور صحابہ کی حالت کا معائنہ فرمایا تھا، اور اسی احد پہاڑ کے دامن میں ایک ہموار میدان میں سید الشہداء حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ اور باقی شہداء احد کی قبریں ہیں، اور اسی قبرستان کو چار دیواری سے گھیر دیا گیا ہے اور جالی دار دیواروں سے قبریں اچھی طرح نظر آ جاتی ہیں۔ مدینہ منورہ کے قیام کے دوران شہداء احد کی زیارت بھی بڑی خوش نصیبی اور بڑا کار ثواب اور مستحب ہے۔ الحمدللہ، اللہ کے فضل و کرم سے حج و عمرے کا مسنون طریقے کی یہ سی ڈی مکمل ہوئی۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ یہ کاوش نفع خاص و عام ہو، اور التجا کرتے ہیں کہ اس ناکارے کو اور معاونین کو ان مقدس مقامات پر اپنی خصوصی دعاؤں میں ضرور یاد فرمائیں۔ ہم بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت آپ کے حج و عمرے کو آسان فرمائے اور قبول فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ ربنا رب القلوب وهو علام الغیوب في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا ربنا رب القلوب